ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. اللہ کے عہد کو تھوڑے سے فائدے کے بدلے نہ بیچ ڈالو، جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے اگر تم جانو. اینڈ ڈو ناٹ ایکسچینج دا کووننٹ آف اللہ فار اے اسمال پرائز. Indeed, what is with Allah is best for you, if only you could know.